बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, आमीन सुम्मा आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो बग्गी वालों पे बात करना चाहती हूँ और हैप्पी वालों के टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हैप्पी और बग्गी लोगों का इशू जो चला था कि हैप्पी वालों ने उनसे चैनल छीन लिया, उनका चैनल डिलीट कर दिया, उनको इनकम भी नहीं दी। तो ये बात तो बिल्कुल वाज़िया हो चुकी है, क्योंकि अगर हैप्पी वाले बग्गी का चैनल लेते, उनकी इनकम लेते, तो बाकी लोगों ने उस पर इतना ज़्यादा काम किया हुआ था, उनकी मेहनत थी। और जिसकी कहते हैं 1 रुपए की चीज़ जाए तो वो इंसान जो है ना वो बलबला जाता है, वो अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाता है। और जब इतनी इनकम चली जाए, उसको कुछ भी ना मिले, उसकी मेहनत ज़ाया चली जाए, तो फिर वो इंसान बोलेगा नहीं तो और क्या करेगा। लेकिन ये बात बिल्कुल रोज़े अव्वल की तरह बिल्कुल वाज़िया, बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि हैप्पी वालों ने उनसे कोई चीज़ भी ली, अगर वो लेते तो वो ज़ाहिर बात है वो वीडियो बनाते, क्योंकि फिर वो उनके चंगल से आज़ाद हो चुके थे। एक बंदा होता है ना जिससे को अपने उन्हें काबू किया होता है, वो उनके जाल में फंसा हुआ होता है। लेकिन बाकी लोग उनको छोड़ के चले गए थे, घर तोड़ गए थे, अपना चैनल उन्होंने नया बना लिया। तो इसके बाद जब वो मासी से मिले, मासी से गोल मेरिज कॉन्फ्रेंस हुई, तो उन्होंने इस बात को वाज़िया करना था। पहले उन्होंने ये बात अपनी ऑडियंस को बतानी थी। उनको मज़लूम ज़हर मासी ने लाज़मी करना था। अगर हैप्पी वालों ने बग्गी की 1 रुपए की भी इनकम ली होती, आमदन मतलब के ली होती, तो मासी ने ये सब्सक्राइबर के सामने रखना था। उनको बहुत ही मज़लूम ज़ाहिर करना था कि बग्गी से उनकी इतनी ज़्यादा मेहनत की कमाई उनने ले ली गई है, छीन ली गई है, और बग्गी लोग अब इसके हकदार नहीं रहे, अब वो उनको वापस नहीं मिली। लेकिन नहीं, इस बारे में बात ही नहीं की गई, और आज तक उन कोई भी अपने मुंह से नहीं फूट रहा है। हर वीडियोस में ये बात की जाती है कि आज प्रूफ देंगे, कल प्रूफ देंगे, परसों प्रूफ देंगे, लेकिन आज तक वो प्रूफ हमको नहीं मिले। और मैं ये बात इस वजह से कह रही हूँ, बग्गी की इनकम के लिए मैं इस वजह से कह रही हूँ कि कुछ उसके सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने बग्गी के चैनल को सब्सक्राइब किया, वो उनका हक बनता है कि वो इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन करें कि बग्गी की इनकम किसके पास आती है, बग्गी के पास, बग्गी का चैनल किसके पास है, उसका ये एडसन किसके पास है। तो बिल्कुल ये बात तो हम लोगों को क्लियर कर देनी ही चाहिए, और उसको भी क्लियर कर देनी चाहिए जिसके पास बग्गी का चैनल है। हमें कहा जाता है कि अगर इतनी बग्गी से हमदर्दी है तो बग्गी की इनकम आके ले लो, लेकिन हमें अल्हम्दुलिल्लाह बग्गी से कोई लेना देना नहीं है, ना ही उसकी इनकम से हमको सरोकार है। हमें सिर्फ़ और सिर्फ ये बयान हल्फी चाहिए कि बग्गी की इनकम किसके पास आती है। अगर ये मासी, बग्गी की मासी आगे बोल देती है, आप बैठ कर ये हल्फ उठा कर कहती है कि ये देखें, मैं खुदा को हाज़िर और नाज़िर जानकर मैं ये कसम खाती हूँ कुरान पाक की कि अल्लाह पाक की, कि बग्गी की इनकम का मैं 1 रुपया नहीं लेती, तो इसके बाद मैं बात नहीं करूँगी। सिंपल बात है, मैं बात नहीं करूँगी, क्योंकि इसके बाद तो कुछ रह जाता ही नहीं है। जो बंदा अल्लाह की कसम उठाता है, कुरान पाक की कसम उठा के जब बंदा कहता है कि मेरा उनकी इसके बग्गी की इनकम से कोई सरोकार नहीं है, मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है, तो राइट, मैं इसके बाद कोई बात अगर कर जाऊँ तो आप मेरा नाम बदल लेना। लेकिन जब तक नहीं बताती मैं बग्गी की इनकम के हर मंथली उसकी इनकम जो आती है ना, हर मंथ की, मैं वो शेयर करती रहूँगी। इससे मुझे किसी का बाप भी नहीं रोक सकता है, और हैप्पी वालों को किसी का बाप भी गलत नहीं कह सकता है, क्योंकि वो गलत नहीं हैं और बग्गी लोग गलत हैं। जो लोग अपनी सफाई में एक बात भी ना बोल सके वो लोग गलत हैं। उनको कोई सच्चा नहीं मानता, उनको कोई मजलूम नहीं मानता। जो बंदा सच्चा होता है ना, वो मर भी जाए ना, वो अपनी गर्दन कटवा सकता है, लेकिन वो झूठ हरगिज़ नहीं बोलता है। वो अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा भी सच पर ही करता है। किसी अच्छे मजलूम इंसान को जब जेल में डाला जाता है, एक नेक मुसलमान को डाला जाता है, वो बंदा, उसको मारा पीटा जाता है, उसको अज़ियतें दी जाती हैं,
لیکن وہ بندہ اپنی زبان پہ قائم رہتا ہے، وہ کہتا ہے یہ میں نے کام نہیں کیا تو مجھے کیوں کہا جائے گا یہ کام تم نے کیا۔ تو بالکل انہوں نے ساجدہ سسٹر نے ویڈیو بنا کے اس نے بتا دیا، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ بگی کے کوئی بھی ہمارے ذمے نہیں ہے، یہ بات ہوئی تھی، ایسے ہوئی تھی۔ اگر آپ لوگ میرے سبسکرائبر اس بات کا پروف مانگتے ہو تو میں اس بات کا پروف دینے کے لیے بھی تیار ہوں کہ میں بگی لوگ اور ہم لوگوں کے درمیان کیا ہوا تھا، بگی لوگوں نے ہمارے ساتھ کتنی زیادتی کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ بات بھی میں حلفیہ بتاؤں گی اور ود پروف بتاؤں گی، لیکن اس کے سبسکرائبر نے اس پہ یقین کیا، اس سے کوئی پروف نہیں مانگا۔ لیکن ہم لوگ بگی سے پروف مانگتے ہیں، میرے سبسکرائبر مانگتے ہیں اور بگی کے کچھ سبسکرائبر بھی یہ پروف مانگتے ہیں کہ وہ لوگ آ کے بتائیں، بگی کی ماسی بتائے، جو بگی کی ماسی روز کے روز یہ بات کرتی ہے کہ میں پروف دوں گی، ہیپی والوں کے خلاف میں پروف دوں گی، میرے پاس پروف پڑے ہوئے ہیں، لیکن آج تک ماسی کوئی پروف نہیں دے سکی ہے، اور وہ فٹے منہ ہی ہے اور فٹے منہ ہی رہے گی۔ دوسروں پہ بات کرنے والی ذرا اپنے گربیان میں جھانک کے دیکھو تم ہو کون اور تمہاری حیثیت کیا ہے۔ تم آج تک بگی کے ٹکڑوں پہ پلنے والی ہو۔ بگی کو ہم نے تمہیں فورس نہیں کیا تھا کہ بگی کو تم گھر بلاؤ، تم نے خود اس کو گھر بلایا تھا اپنی چینل کی پروموشن کے لیے۔ بگی کا نمبر سب کے پاس تھا، میری دوست SKT کے پاس بھی تھا، لیکن کسی نے اس کو نہیں بلایا۔ اگر بلاتے وہ لوگ آ بھی جاتے تھے، ان لوگوں کو اس کو چینل کا کہتے، لیکن نہیں، کسی نے بھی اس مظلوم انسان کی مظلومیت کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ صرف اور صرف ماسی کے علاوہ کسی نے فائدہ نہیں اٹھایا۔ ماسی نے اپنے چینل کی پروموشن کے لیے اس کو گھر بلایا، اس کو گھر بلا کے اس بیچارے کو لوٹا گیا، کیونکہ چینل اس کے پاس ہے، اس کے بیٹے کے پاس ہے، جو تھمبنیل لگاتا ہے وہ اس کا بیٹا ہے۔ اب جب ہم نے تھمبنیل کا یہ ایشو اٹھایا تو ایک دم سے اس کے تھمبنیل اور ہو گئے، ماسی کے تھمبنیل چینج ہو گئے۔ یہ کوئی اندھا بندہ بھی یقین سے کہہ سکتا ہے کہ بگی کا چینل کس کے پاس ہے۔ اور آج میں یہ بات چیلنج کرتی ہوں کہ وہ آ کے ماسی اپنی ویڈیوز میں بتائے، باقاعدہ ایک علیحدہ سی ویڈیو بنائے، بگی کو ساتھ بٹھائے اور الفیہ ہمیں بیان دے، کیونکہ یہ ہمارا رائٹ ہے۔ ہم نے کافی ٹائم تک بگی کے لیے آواز اٹھائی ہے اور ہم اس کے سبسکرائبر ہیں، ابھی تک اس کی ویڈیوز کو ہم لوگ واچ کرتے ہیں، اور یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اس بارے میں باخبر رہیں کہ بگی کی چینل کس کے پاس ہے، بگی کی انکم کس کے پاس آتی ہے۔ اس کے علاوہ بگی کی ماں کو بگی کو بٹھا کر ایک ویڈیو میں ان سے پوچھا جائے کہ آپ کی کتنی انکم آتی ہے اور آپ کو کتنی دی جاتی ہے۔ اس کے بعد کچھ پروف میرے پاس ہیں بگی کی انکم کے، پھر میں وہ لگاؤں گی، لیکن سب سے پہلے یہ کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ جو سچا پکا مسلمان ہے وہ حلف اٹھا کے بولے گا کہ بگی کے پیسے کس کے پاس، ایڈسن کس کے پاس ہے، اس کی انکم کس کے پاس آتی ہے، اس کو کتنے پیسے دیے جاتے ہیں۔ اور یہ جو آج یہ شوشہ چھوڑا گیا ہے کہ بگی لوگوں نے گندم کی بجائی کے لیے کافی زیادہ پیسے لگا دیے۔ تو گندم کی بجائی کتنی کی ہے؟ ٹریکٹر اگر ان کے پاس خود اپنا ہے تو کوئی نہیں تھا اتنا پرابلم، اور آج یہ بھی ہو گیا کہ گندم کی بجائی پہ انہوں نے اپنی انکم لگائی، لیکن جب وہ ہیپی والوں کے پاس تھے تب بھی وہ ان کی زمینیں تھیں، تب بھی زمینوں کاشت کرتے تھے، تب بھی گندم کی بجائی ہوتی تھی، گنے کی ہوتی تھی، چاولوں کی ہوتی تھی، ہر فصل وہاں پہ اگائی جاتی تھی۔ تب اس کے کوئی نہیں کہا کہ ان ہیپی والوں کے یہ اتنے لیے ہیں، بگی نے اپنے اتنے خرچ کیے۔ آج فصل کا بھی حساب کتاب ہو گیا، آج گندم کا بھی حساب کتاب ہو گیا۔ جب چینل تمہارے پاس ہے اس ٹائم کچھ حساب کتاب نہیں دے سکتے تھے، اس دن تو سارا کا سارا ملبہ ہیپی والوں کے سر تھا۔ تو پیاری ماسی، آپ ایک ویڈیو بناؤ، اس میں آپ اپنے آپ کو کلیئر کرو، آپ اپنے طور پہ یہ کلیئر کر دو کہ میں اسے 1 روپیہ نہیں لیتی ہوں۔ یہ آپ اپنی خدا کو حاضر نظر جان کر قرآن پاک پہ حلف دیں، نہیں تو آپ کو غلط مانا جائے گا کہ بگی کی انکم کی حقدار ماسی ہے، ہالف ماسی لیتی ہے۔ تو اس بات میں کوئی بھی قواعد نہیں ہے، کیونکہ یہ ہر سبسکرائبر کا حق ہوتا ہے۔ جو بھی اس کی، اگر ہم اس کی ہیلپ نہ کرتے، اس کے لیے ہم اتنا نہ بولتے، لوگوں سے اتنی ہم لوگ بکواس لوگوں کی نہ سنتے،
تو یہ ہمارا حق نہیں بنتا تھا، کیونکہ بگی کون ہم کون، ہمیں کوئی سروکار اس سے نہیں تھا۔ لیکن اب ہم حقدار ہیں یہ بات پوچھنے کے، اگر نہیں بتایا گیا تو ہر مہینے جیسے پہلے میں اس کی انکم شیئر کرتی تھی، اب بھی میں انشاءاللہ ہر مہینے اس کی انکم شیئر کروں گی، اور کتنے آتے ہیں اور ان تک کتنے پہنچتے ہیں یہ بگی کا حق بنتا ہے کہ وہ لوگوں کو بتائے کہ میری کتنی انکم آتی ہے اور کہاں پہ آتی ہے، اور یہ اسی ماسی کے پاس آتی ہے۔